الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا. اشدوا الدنيا فرحا معنا والأمل المشرق يتبعنا. من أمم وبقاع شتى يجمعنا خير يجمعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بہت ہی معزز بھائیوں اور بہنوں، میں یہ اپنا خوشگوار فریضہ سمجھتا ہوں کہ العصر فاؤنڈیشن کے ذمہ داران کا شکریہ ادا کروں کہ انہوں نے یہ موقع مجھے فراہم کیا کہ میں آپ حضرات کے ساتھ کچھ دیر گزار سکوں. اللہ تعالیٰ ان بھائیوں کی محنتوں کو قبول فرمائے اور مزید ترقی کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق اور سعادت عطا فرمائے. آپ نے سن لیا عنوان، یہ عنوان عام بھی ہے اور خاص بھی ہے. عام اس لیے کہ آج کل ہر مجلس اور محفل کا یہ عنوان ہے کہ دنیا میں امن کیسے قائم ہو. گھریلو خواتین بھی اس پر گفتگو کرتی ہیں، کالج اور یونیورسٹی کے اندر پروفیسر اور دانشور بھی اس پر بات کرتے ہیں. کسی سڑک پر آپ چلے جائیے، کہیں چائے خانے میں بیٹھیے، وہاں بھی یہ موضوع زیر بحث ہوگا، اور کسی علمی ادارے اور اکیڈمی اس میں جائیں، وہاں پر بھی اسی عنوان پر گفتگو ہو رہی ہوگی. اس اعتبار سے یہ بہت ہی عام عنوان ہے، کیونکہ ہر جگہ اس سلسلے میں لوگ گفتگو کر رہے ہیں. لیکن خاص اس معنی میں ہے کہ آخر وہ کیا اسباب ہیں جن کی وجہ سے وہ امن، سکون، چین، پیس، پراسپریٹی جس کا ہم سب کو انتظار ہے وہ دکھائی نہیں دیتا. آپ کوئی بھی ٹی وی چینل آن کریں، کوئی ریڈیو اسٹیشن سے خبر لگا دیں، کوئی اخبار اٹھا لیجئے، کوئی میگزین آپ پڑھیے، اس میں عام طور پر قتل، خون، دہشت گردی، مار دھاڑ، فتنہ اور فساد کی خبریں بہت زیادہ نمایاں ہوں گی. اور بہت زیادہ یہ خبریں اس انداز سے دہرائی جاتی ہیں اور بار بار اس کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے بھی عام کیا جاتا ہے کہ لگتا ہے کہ دنیا میں دنگا، فساد، لڑائی، جھگڑا یہ عام سی چیز بن گئی ہے. اور ان چیزوں کو دیکھ کر آدمی کے دل میں جو خواہش پیدا ہوتی ہے وہ بہت ہی نیچرل خواہش ہے کہ یہ امن اور سکون کیسے قائم ہوگا، کیوں اتنی خون خرابی، لڑائی جھگڑا، مار دھاڑ اور بد امنی کیوں دکھائی دے رہی ہے. یہ بد امنی صرف ملکی سطح پر نہیں ہے، علاقائی سطح پر بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، سماجی سطح پر بھی دیکھ سکتے ہیں، اور تو اور عام طور پر مساجد کے اندر دینی مراکز کا نام لینے والے وہاں بھی یہ آپ تجربہ چاہیں تو کر سکتے ہیں ان چیزوں کا. حالانکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے امن کا نور پھیلنا چاہیے، جہاں سے یہ خوشبو دنیا کو معطر کرنے کا ذریعہ بننا چاہیے، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر بھی بد امنی، لڑائی، جھگڑا، انتشار اور اختلاف کی خبریں عام طور پر دکھائی دیتی ہیں. آخر یہ کیوں ہے؟ جب ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ امن اور سکون ہو، لیکن امن اور سکون اور تو اور گھر کے اندر بھی دکھائی نہیں دیتا، اس وقت خاندانوں میں دکھائی نہیں دیتا. ابھی یہ پچھلے دو دن کی خبر شہر حیدرآباد کے اندر آپ دیکھیں کہ ایک طرف ایک نوجوان، اس کو مار کر گھر کے اندر دفن کیا جا رہا ہے،
کرنے والے بھی مسلمان ہیں اور جس کا قتل کیا جا رہا ہے وہ بھی مسلمان ہیں. باہر والوں نے نہیں کیا, گھر والوں نے یہ حملہ کیا اور گھر کے ہی فرد کے ساتھ یہ بات ہوئی. اور اس افسوسناک خبر کو ہم جب دیکھتے پڑھتے ہیں اور اس کی تفصیلات, اور اس کے فوری بعد یہ خبر ملتی ہے کہ ادھر تو ایک ہوئے تھے فلاں محلے میں, چار کا قتل ہو گیا. یہ دو دن کی خبر ہے. اگر یہ دو دن میں اس طرح سے خبریں آپ کو پڑھنے اور سننے کو ملیں گی تو کیا ہم پیغام لے رہے ہیں اور کیا پیغام ہم دے رہے ہیں, اس پر تھوڑا سا سب کو غور کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ امن اور سکون کی کیوں زیادہ ضرورت ہے. یہ ضرورت اتنی زیادہ ہے کہ انبیاء کرام علیہم السلام انہوں نے بھی اس کی خواہش کی تھی امن اور سکون کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ آرزو اور تمنا تھی مکہ مکرمہ کو بسانے کے بعد. انہوں نے جو دعائیں کی ان میں سے ایک دعا خاص طور پر رب اجعل ھذا البلد آمنا کہا, یا اللہ اس شہر مقدس کو سکون کا گہوارہ بنا دے. امن اور سکون ابراہیم علیہ السلام کی خواہش, ان کی دعا, ان کی تمنا اور آرزو تھی. اور یہی پیغام ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیا. حجت الوداع کے موقع پر آپ نے جو خطبہ ارشاد فرمایا جس کو لاسٹ سرمن آف پرافٹ کہا جاتا ہے, خطبہ حجت الوداع, اس موقع پر آپ نے چند جو باتیں کی ان میں سے ایک بہت ہی اہم چیز آپ نے اسی امن کے حوالے سے گفتگو کی, اور اس کے امن کو توڑنے والے جو اسباب ہیں ان کا قلع قمع کیا اس موقع پر. آپ نے اس موقع پر فرمایا ان دماءکم واعراضکم واموالکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا وفی بلدکم ھذا وفی شہرکم ھذا, جان رکھو تمہاری عزت, تمہارا خون, تمہاری دولت ایک دوسرے کی حرام کر دی گئی ہے, اس کا خیال رکھو. یہ ایسے ہی محترم ہے جیسے کہ یہ شہر مقدس محترم ہے. کعبۃ اللہ کی جیسے حرمت ہے اسی طرح کسی کے خون کی حرمت, کسی کی دولت کی حرمت, کسی کی عزت کی حرمت, کہیں اس کے اندر کوئی بدامنی اور بے چینی نہ ہونے پائے. یہ آخری میسج ہے آخری نبی خاتم المرسلین محمد مصطفیٰ علیہ السلام کا. اس سے آپ اندازہ کریں کہ انبیاء کرام کی یہ کیسی تمنا رہی. آخر اس میں کوئی مطلب ہے نا, اسی لیے تو انبیاء کرام یہ تمنا اور یہ خواہش کرتے رہے. اور بدامنی کیوں پیدا ہوتی ہے, اور یہ جو دعائیں ہیں انبیاء کرام یہ کیوں کرتے رہے؟ چونکہ ابراہیم علیہ السلام کی بات آئی درمیان میں, تو میں بتاتا ہوں آپ کو کیوں امن قائم نہیں ہوتا, بڑے پیمانے پر بھی چھوٹے پیمانے پر بھی. فلسطین میں ایک جگہ ہے ہیبرون جس کو خلیل کہا جاتا ہے. خلیل یہ نسبت ہے ابو الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کی طرف. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام ہی سے یہ منسوب ہے, یہ بستی اور یہ علاقہ. وہاں پر ایک مسجد ہے جس کو مسجد خلیل کہا جاتا ہے حضرت ابراہیم کے نام کے حوالے سے. اس مسجد میں آپ تشریف لے جائیے, حضرت ابراہیم کی قبر, حضرت اسحاق کی قبر, حضرت سارہ کی قبر, حضرت یعقوب علیہم السلام کی قبر وہاں پر موجود ہے. جب آپ اس مسجد میں داخل ہوں گے, مسجد میں ایک ممبر رکھا ہوا ہے. یہ ممبر تاریخ اسلام کی ایک عظیم شخصیت صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ, ان کی یادگار ہے. انہوں نے جب یہ علاقہ فتح کیا تو اس علاقے کے فتح کرنے کے بعد حضرت صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے تین ممبر خاص طور پر بنوائے. تاریخی طور پر یہ بات کنفرمڈ. ایک دمشق کی مسجد کے لیے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے, جیسے صحیح احادیث کے اندر عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور جو ہوگا نزول قیامت سے پہلے, وہیں پر دمشق دماسکس میں ہوگا. اس کو ذہن میں رکھیے. اس وقت دمشق کی جو حالت ہے وہ بھی آپ کے ذہن میں, اگر آپ میڈیا سے واقف ہیں تو آپ کے ذہن میں ہوگا
کہ شام کے اندر اس وقت بستی کیا بتاؤں میں کہ کیا حالت سے دوچار ہے وہاں پر، شاید ہی کوئی گھر ایسا ہوگا جو رہنے کے قابل ہوگا. لاکھوں لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا، لاکھوں لوگوں کو دنیا کی موجودگی میں، اقوام متحدہ کی موجودگی میں یہ سب کام ہو رہا ہے اور دنیا اس پر تماشائی بنی ہوئی ہے. پوری بستی کو کھنڈر بنا دیا گیا، ایسے لگتا ہے کہ قیامت کا اسٹیج گویا کہ تیزی سے تیار ہو رہا ہے. دمشق اور اس کے بعد یہاں پر جو مسجد خلیل ہے اس کے لیے ایک ممبر انہوں نے بنوایا اور دوسرا ممبر مسجد اقصی کے لیے، ایک ہی پٹی پر علاقے کے اعتبار سے، اور وہ اسرائیلی فوج کی جارحیت کا نشانہ بنا وہ ممبر، وہ اپنی اصلی حالت میں نہیں ہے. اور تیسرا مسجد خلیل، اور ابھی تک وہ اوریجنل حالت میں موجود ہے، ایک ہی ممبر موجود ہے. مسجد خلیل کے اندر جو یہ ممبر رکھا ہوا ہے، یہ ہماری تاریخ کی عظمت کی یاد دلاتا ہے. جب مسلمان عظیم ترین تھے، سپر پاور تھے، وہ ممبر اس کی یاد دلاتا ہے. اس ممبر کو دیکھنے کے بعد یہاں کے منظر کو آپ ذہن میں لائیے. یہ جو میں نام بتا رہا ہوں، یہ کیسی شخصیتیں ہیں؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور انہی کا بیٹا مسجد اقصی کی آبادی کا سبب بنا، اور دوسرا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ، اس کی تعمیر اور اس کی آبادی کا سبب بنے. پھر حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، انہی کا ٹائٹل ہے اسرائیل، انہی کا لقب ہے. مگر عجیب اتفاق ہے کہ ایک حال میں یہ قبریں ہیں، آپ حضرت یعقوب علیہ السلام کی قبر کی زیارت اگر کرنا چاہیں، اسرائیلی فوج کی ثوابدید پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کی قبر کی زیارت آپ کر سکتے ہیں، اسحاق علیہ السلام کی کر سکتے ہیں، یعقوب علیہ السلام کی اسی حال میں، اسی زاویے میں ہے، لیکن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اسرائیلی فوج اجازت دے تو آپ جائیں، ورنہ نہیں جا سکتے. یہ موجودہ تصویر ہے. اور اسی مسجد میں جہاں صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا ممبر رکھا ہوا ہے، اصلی حالت میں اسی مسجد میں اذان دینے کے لیے فوج کی منظوری کی ضرورت ہے. اگر وہ اجازت دیں اذان دیجئے، اور اگر وہ اجازت نہ دیں تو آپ اذان نہیں دے سکتے. ایک طرف ہماری عظمت رفتہ کے نقوش، یہ دیکھ کر ذہن و دماغ پر جو بھی ہمارا اثر ہوگا، جو لوگ تاریخ سے واقف ہیں کون صلاح الدین تھے اور انہوں نے کیا کارنامے انجام دیے، جب آپ باہر نکلتے ہیں تو ہماری یہ ماضی کی یاد ہے. اور حال کی تصویر کیا ہے، موجودہ سچویشن کیا ہے، جب مسجد سے آپ باہر نکلتے ہیں وہ پاسٹ ہے، اور پریزنٹ کیا ہے یہ بھی دیکھیے. جب باہر نکلیں ایک دو نہیں دسیوں مسلمان ہاتھ پھیلائے بھیک مانگتے ہوئے ٹھہرے ہوئے ہیں، یہ موجودہ ہماری حالت. اور وہ اپنے اپنے غم، پریشانی اور دکھ کی ایک درد بھری داستان اپنے ساتھ لیے ہوئے ہیں. وہ آپ کا ماضی تھا، یہ آپ کا حال ہے. وہ ماضی اس حال میں کیوں تبدیل ہوا کہ وہ لوگ کیوں اس طرح مجبور ہوئے کہ بھیک مانگنے پر مجبور ہیں؟ میں یہ کل کی نہیں آج کی بات بتا رہا ہوں، جو اس وقت وہاں پر ہو رہا ہے، کیوں ایسے سچویشن ہوئی. شاید ہم نے تاریخ سے جو سبق لینا چاہیے وہ پوری طرح لینے کی کوشش نہیں کی. ایک موقع پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب خلیفہ تھے، حضرت عمر جنہوں نے تاریخ کا دھارا موڑ دیا تھا، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں بیت المقدس کے جو لوگ نگرانی کرنے والے تھے، انہوں نے ایک عجیب و غریب تجویز رکھی تھی. مسلمان مجاہدین کا قافلہ تیزی سے جب آ رہا تھا، یعنی آگے بڑھ رہا تھا، علاقوں کے علاقے فتح ہو رہے تھے، تو انہوں نے ایک تجویز رکھی کہ بجائے اس کے کہ ہم آپ کا مقابلہ کریں، لڑائی جھگڑا ہو، اس کے بجائے ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے امیر المومنین آئیں، ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں براہ راست. اور ہمارے جو اسلاف تھے،
صحابہ کرام، خلفۂ راشدین، تابعین اور اس کے بعد انہوں نے دنیا کو امن کی راہ کیسے دکھائی، کیوں حقیقت میں امن قائم ہوا، اس کو آپ سمجھیے۔ حضرت عمر کو جب معلوم ہوا، بہت کر و فر کی شخصیت، دور دراز کے علاقے فتح ہوئے تھے، اور حضرت عمر کی تاریخ اور ان کے کارنامے، ہم تو ہم اس وقت غیر مسلم بھی ان کا اعتراف کرنے پر مجبور ہیں۔ ان کے بنائے ہوئے کئی ایسے قوانین ہیں جو اس وقت یورپ، کینیڈا، امریکہ، اس میں برابر فائدہ اٹھایا جا رہا ہے، کوئی ان کا نام لے یا نہ لے، لیکن انہوں نے جو خدمت خلق کا کام کیا، انہوں نے جو کئی شعبوں میں ایسا نظم قائم کیا جس کی بنیاد پر دنیا میں امن اور سکون آ سکتا ہے، اس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، ابھی بھی اٹھا رہے ہیں۔ دیا ہوا انہی کا ہے، وہ ایک الگ ہے کہ حضرت عمر نے دنیا کو کیا دیا۔ میں تو کہتا ہوں کہ آپ ایک مرتبہ کوشش کیجئے حضرت عمر کی تاریخ سمجھ کر پڑھی، تاکہ معلوم ہو کہ انہوں نے کیا کارنامے انجام دی۔ یہ صرف جذباتی طور پر محبت کافی نہیں ہے، سمجھ کر شعور کے ساتھ محبت کریں تو اس کا لطف اور زیادہ آتا ہے۔ حضرت عمر نے جب انہیں اطلاع دی گئی تو انہوں نے کہا کہ اگر میرے جانے کی وجہ سے کسی ایک آدمی کا خون بھی محفوظ رہ سکتا ہے تو میں چلوں گا، میں جاؤں گا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں تو اتنے کر و فر کا ہوں تو میں کیوں جاؤں وہاں پر، وہ چل کر آئے۔ اور اتفاق کی بات ہے، قریب پہنچنے کے بعد ایک سواری ناکارہ ہو گئی، تو ان کے ساتھ ان کا غلام بھی تھا۔ تو دیکھیے اسلام نے کیا محبت بھرا سبق دیا، امن کیسے قائم ہوتا ہے۔ حضرت عمر نے کہا سواری پر دونوں بیک وقت سوار ہوں، جانور کو تکلیف ہوگی، جانور کو تکلیف ہوگی، اس لیے ایک باری آپ لے لیں، غلام سے کہتے ہیں میں پیدل چلوں گا، اور ایک باری میں لے لوں گا اور آپ پیدل چلیں، تاکہ جانور کو ڈبل بوجھ نہ اٹھانا پڑے۔ ظلم زیادتی کی تو بات دور کی رہی، جانور کے ساتھ بھی انہوں نے ایکسٹرا بوجھ رکھنا گوارا نہ کیا، مجبوری کی حالت میں بھی گوارا نہیں کیا، پیدل چلنا گوارا کیا۔ ایسے ہی وہ آتے رہے، کچھ دیر وہ نکیل پکڑے آگے بڑھ رہے ہیں اور کچھ دیر غلام آگے بڑھ رہا ہے۔ اس نے اتفاق کے جب بیت المقدس کے قریب پہنچے، باری غلام کی آ گئی کہ وہ سوار ہو، اور امیر المومنین کو پیدل چلنا ہے۔ غلام نے اس وقت بڑی معذرت کی، یہ ممکن نہیں ہے کہ میں شہر میں اس حالت میں داخل ہوں کہ میں اونٹ پر سوار اور آپ پیدل چلیں، آپ میری باری لے لیجئے، میں پیدل چلتا ہوں۔ حضرت عمر نے کہا کہ نہ، جو باری آ رہی ہے وہ ویسے ہی چلے گی۔ بڑی کوشش اس نے کی، لیکن حضرت عمر امیر المومنین بھی تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں، تم بیٹھو اس کے اوپر، میں پیدل چلوں گا، ایسے ہی چلنا مجھے گوارا ہے۔ اب یہ حکم بھی تھا، وہ بیٹھا رہا پیدل، اس حالت میں کہ اونٹ کی نکیل پکڑے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ قریب جب پہنچے، بہت سارے غیر مسلم، یہودی، عیسائی اور علاقے کے بہت سارے لوگ بہت دور کیو بنا کر جیسے ٹھہرے ہوئے تھے، کہ ہم نے دنیا کے بڑے بڑے بادشاہ اور حکمرانوں کے کر و فر کو دیکھا، روب و دبدبے کو دیکھا، قیصر و کسرا کے انداز کو دیکھا، نہ جانے مسلمانوں کا امیر کیسے باروب ہوگا، اس کے آگے پیچھے کیا کچھ ہوگا، یہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور مذہبی لوگ کسی اور مقصد کے لیے ٹھہرے ہوئے تھے، ہر آدمی اپنے اپنے ذہن سے دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ امیر جن کا نام سن کر میدان میں فوج بھاگ رہی ہے، میدان سے بھاگ رہی ہے، وہ لڑنا نہیں چاہتی، ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ آخر وہ امیر عمر بن خطاب ہے کیا چیز، ہے کیا شخصیت، وہ کیسے وہ داخل ہوں گے۔ لیکن دنیا نے ایک بہت نرالا انداز اس وقت دیکھا، وہ اس طرح کا انداز تھا کہ لوگ صرف اس جیسا انداز ایک مرتبہ اور ہمارے نبی کے انداز کو دیکھا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب آپ فتح مکہ کے موقع پر داخل ہو رہے تھے تو اس وقت حالت یہ تھی کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سواری پر سوار تھے، جوں جوں کعبۃ اللہ قریب آ رہا تھا، ایز فاتح کے آپ داخل ہو رہے تھے۔
اور یہ دنیا کی عظیم ترین فتح تھی جو ہمارے نبی کو مل رہی تھی، مگر آپ کا حال یہ تھا، پیشانی جھکی جا رہی تھی، جھکی جا رہی تھی، اور جیسے کعبۃ اللہ قریب آ رہا تھا تو گویا اونٹنی کی کوہان سے ہمارے نبی کی پیشانی لگ گئی تھی، سر اٹھا نہیں رہے تھے۔ اور اسی موقع پر آپ نے کہا تھا، اللہ تیرا شکر ہے جو تو نے کامیابی عطا فرمائی، ورنہ اسی مکے سے میں جس حالت میں اپنی جان بچا کر نکلا تھا۔ دنیا نے اور فاتحین کو دیکھا ہوگا، لیکن یہ فاتح دنیا کا بڑا نرالا فاتح ثابت ہوا، جو جشن کیسے منا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے۔ اور جب مشرکین وہاں قیدی، وار پریزنر، اس زمانے میں، آج جو موسٹ سویلائز ملک ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، بہت زیادہ تمدن اور تہذیب یافتہ متمدن قوم، ان کا کیا حال ہوتا ہے آپ اخبارات پڑھ کر دیکھ سکتے ہیں کہ آج کے جنگی قیدیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اس وقت تو ان کے ساتھ جو چاہے سلوک کیا جا سکتا تھا، جب کعبۃ اللہ کی چھاؤں اطراف میں ان کو ٹھہرا کیا گیا، مشرکین کو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر ان سے ایک سوال کیا تھا کہ میرے بارے میں تم کیا سوچ رہے ہو، کیا فیصلہ کروں گا۔ وہ جانتے تھے نا ہمارے نبی کے ساتھ کیا کچھ کیا گیا، صحابہ کرام کے ساتھ کیا کچھ کرتے رہے، وہ جانتے تھے، ہر ایک کو اپنا قصور اور جرم معلوم تھا۔ اس موقع پر وہ اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ آنکھیں اٹھا کر آپ سے کوئی بات بھی کریں۔ انہوں نے صرف ایک عجیب سا جملہ کہا، یہ مشرکین عرب کا جملہ تھا جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے انہوں نے ادا کیا، انت اخن کریم وابن اخن کریم، آپ مشفق و مہربان بھائی ہیں اور آپ کے والد گرامی وہ بھی بڑے مہربان تھے، بس فل اسٹاپ۔ اس سے زیادہ ان کی زبان چل نہیں سکی، معلوم ہے ان کو کیا ہم نے کیا، لیکن آپ کا نام ایک ہمدرد اور مشفق و مہربان بھائی کے طور پر لے رہے ہیں۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا فیصلہ سنایا، مکہ فتح ہو چکا ہے، ظالم آپ کے سامنے ٹھہرے ہوئے ہیں، جن کی وجہ سے کتنی اور جنگیں بھی ہوئی، مگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آج ہم تم سے یہ بھی نہیں پوچھیں گے کہ تم نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کیوں کی تھی، ہم تم سب کو آزاد کرتے ہیں اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ بھی تمہاری رہنمائی کرے، جاؤ۔ یہ اعلان سننے کے بعد ہمارے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاؤں میں بیڑیاں نہیں ڈالی، مگر آپ نے اپنے اخلاق اور کردار کی بیڑیاں ان کے دلوں میں ڈال دی تھی۔ جب آپ نے یہ اعلان کیا تو انہوں نے کہا کہ اب ہم آپ کو چھوڑ کر اور کہاں جا سکتے ہیں، اسلام کی عظمت ان کے دلوں میں داخل ہوئی تھی۔ اور جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب آ رہے تھے پیدل اور غلام سوار ہے، تو یہ منظر دیکھنے کے بعد جو ان کے اہل کتاب کے مذہبی رہنما تھے، انہوں نے کہا میٹنگ سے پہلے ہمارا فیصلہ سن لیجئے، ابھی میٹنگ نہیں ہوئی، میٹنگ سے پہلے ہمارا فیصلہ سن لیجئے کہ یہ بیت المقدس کی چابیاں آپ لے لیجئے، اس لیے کہ ہم نے جو عظیم فاتح کی نشانیاں پڑھی تھیں، آج ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھ لیا۔ جو اس کردار کی اور اس عظمت کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اور حضرت عمر کے حوالے جب یہ کیا گیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے بعد جو میٹنگ کی، وہاں کے جو بڑے بڑے دانشور جمع ہوئے کنیسۃ القیامہ میں، چرچ آف ریزوریکشن، جو ابھی بھی موجود ہے، اور آپ کی دلچسپی کے لیے میں بات بتاؤں، یہ اس وقت کی حالت، یہ اخبار اور میڈیا اس طرح کی باتیں شاید نقل نہیں کرتے، یہ دنیا کی کرسچینٹی کی سب سے عظیم ترین چرچ سمجھی جاتی اس وقت، چرچ آف ریزوریکشن۔ اور حیرت کی بات ہے کہ دنیا کے عظیم ترین چرچ کی چابیاں، وہ کہتے ہیں کہ ہم چابیاں صرف مسلمانوں کے پاس رکھائیں گے، آج یہ تاریخ ہے اس کی کہ مسلمان ہی آ کر وہ چرچ کی چابی اپنے ہاتھ سے جب تالا کھولتے ہیں تو وہ چرچ کے اندر داخل ہوتے ہیں۔
وہ کہتے ہیں ہم عیسائیوں کے کسی فرقے پر یقین نہیں کرتے نہ یہودیوں پر، مسلمانوں کو ہم اپنی چابی دیں گے کہ وہ چابی سنبھالیں، جب وہ کھولیں گے تو ہم اندر آئیں گے۔ یہ موجودہ حالت بھی ہے الحمدللہ۔ تو یہاں پر چرچ آف ریزوریکشن میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے میٹنگ کی، جو ان کے مذہبی رہنما تھے ان کے ساتھ جو میٹنگ ہوئی، اس میٹنگ کے بعد دوران میٹنگ ایک عجیب سا واقعہ پیش آیا۔ نماز کا وقت ہو گیا تو یہودی رہنماؤں نے عیسائیوں نے بھی کہا کہ آپ اسی چرچ میں نماز پڑھ لیجیے۔ اب ہمارے صحابہ کرام اور سلف صالحین کا انداز دیکھیے، ظلم نہیں، ظلم کے امکانات اور خطرات بھی اگر کہیں ہیں تو اس کو بھی مٹا دیا، ظلم کرنا تو بڑی بات۔ تو حضرت عمر بن خطاب نے کہا کہ نہیں، نماز میں باہر پڑھوں گا۔ تھوڑا سا وہ نکلے اور اس کے ساتھ ہی ایک مسجد ہے جس کو مسجد عمر بن خطاب کہا جاتا ہے، اس وقت تو مسجد نہیں تھی، جہاں انہوں نے نماز ادا کی وہاں جا کر انہوں نے نماز ادا کی۔ اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ میں نے چرچ میں نماز کیوں نہیں پڑھی، یہ ان کی عظمت ہے، امن کیسے قائم ہوا اس کو سمجھ۔ کہ حضرت عمر نے کہا مجھے خطرہ تھا کہ اگر میں چرچ ہی کے اندر نماز پڑھتا تو بعد میں آنے والے کہیں یہ دعویٰ نہ کر بیٹھیں کہ چونکہ امیر المومنین نے نماز ادا کی ہے لہذا چرچ پر ہمارا حق ہے۔ میں اس کو برداشت نہیں کر سکتا تھا، اس لیے بعد میں آنے والے خطرے کے ازالے کے طور پر میں نے باہر نماز ادا کی۔ یہ عظمت۔ پھر اس کے بعد وہ اگریمنٹ جو لکھا گیا، آج بھی مسجد عمر بن خطاب کی داخل باب داخلہ پر وہ لگا ہوا ہے، العہدۃ العمریہ اس کو کہا جاتا ہے، حضرت عمر نے جو ان کے ساتھ اگریمنٹ کیا۔ اس اگریمنٹ کو آپ پڑھیے، پھر معلوم ہو کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا نام غیر مسلم بھی عظمت احترام کے ساتھ کیوں لیتے ہیں۔ حضرت عمر نے ان کے لیے جو پیکیج دیا، یہ ایک فاتح قوم کا مفتوح قوم کے لیے پیکیج دیا جا رہا تھا، ایک حکمران قوم کا جو محکوم ہے ان کے لیے پیکیج دیا جا رہا تھا، کامیاب وہ کامران لوگوں کی طرف سے، ناکام وہ نامراد لوگوں کے لیے یہ پیکیج دیا جا رہا تھا، مسلمانوں کی طرف سے غیر مسلموں کے لیے یہ پیکیج دیا جا رہا تھا، جس کے اندر بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی تھیں۔ ان میں سے ایک یہ تھا کہ کوئی چرچ کو، کنیسہ کو، عبادت گاہوں کو کسی طرح کا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، تمہارے لوگوں کا بھی وہی حق ہوگا جو ہمارے مسلمانوں کا ہے، بطور رعایا کے وہی حق تم کو بھی دیا جائے گا، وہی امن، وہی سکون، وہی ساری چیزیں تمہارے لیے بھی ہوں گی۔ اور یہ جو عہد نامہ لکھا گیا اس پر جو دستخط انہوں نے لیے بطور گواہ کے حضرت عمر بن خطاب، ان میں حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بڑے کمانڈر اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے سپہ سالار، ان کے بھی دستخط، معاویہ بن ابی سفیان اس علاقے کے حکمران تھے اس حیثیت سے، ان کے بھی دستخط، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ وہ تو تھے ہی اس کے اندر۔ تو اب آپ دیکھیے ان شخصیات پر ذرا سا پھر ایک بار غور کیجئے، کون لوگ ہیں یہ جنہوں نے پوری تاریخ کو اس کا رخ موڑ دیا تھا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خالد بن ولید، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ، اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ وغیرہ، جو بہت سارے صحابہ کرام وہاں پر موجود تھے، ان میں سے کچھ جو بطور گواہ کے جنہوں نے اس پر دستخط کیے۔ لیکن یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے چاہا کہ میٹنگ ہو گئی، بات چیت ہو گئی، تو رات میں قیام اپنے ہی ایک دوست کے گھر کریں، اور وہ دوست کون تھے؟ حضرت ابو عبیدہ الجراح جیسے بڑے اور مشہور صحابی تھے۔ ان کو کہا گیا کہ آپ کے قیام کے لیے ایک اور جگہ انتظام کیا گیا ہے، آپ وہاں پر رکیے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں اپنے دوست کے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوست نے بہت کوشش کی کہ نہیں، بہتر ہے کہ آپ وہاں پر قیام کر لیں، زیادہ آرام ملے گا۔
انہوں نے کہا کہ نہیں، دوستی بھی تھی، اب وہ انکار نہیں کر سکے، ایک تو یہ علاقے کے کمانڈر بھی ہیں اور دوست بھی تھے، قدیم دوست، تو وہ انکار نہیں کر سکے۔ کہا ٹھیک ہے، جب آپ اصرار کر رہے ہیں تو میں انکار نہیں کر سکتا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے ہی نہیں ٹھہرے تھے، بڑے دور اندیش تھے۔ حضرت عمر بن خطاب جب وہ ان کے ٹھکانے پر پہنچے تو ان کے گھر پر نظر ڈالی، تو گھر میں بیسک زندگی گزارنے کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہیں اس سے بھی کم چیزیں تھیں، بنیادی ضرورت کی چیز۔ تو حضرت عمر نے کہا کہ سپہ سالار اور یہاں تک کا علاقہ فتح کر کے آئے ہو، یہی گھر ہے تمہارا؟ کہا زندگی گزارنے یہ کافی ہے۔ اس کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ چونکہ کام زیادہ تھا دن بھر، کھانے کے لیے روٹی اوٹی کا انتظام کریں، تو کمانڈر ان چیف اتفاق سے ان کے پاس اس وقت تازہ روٹی نہیں تھی، تھوڑی سی خشک ڈرائی روٹی تھی، وہی پیش کی کہ میں اسی لیے اوائڈ کر رہا تھا کہ آپ جو خاص جگہ آپ کے لیے بنائی گئی ہے اس میں قیام کر لیں، میں اسی کو ٹالنا چاہتا تھا، آج اتفاق سے ایسی کوئی تازی چیز نہیں ہے کہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ انہوں نے اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ میں نے جو فوج کی قیادت دی ہے کوئی میں نے غلطی نہیں کی، اللہ نے مجھے درست فیصلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائی، ہم کیوں عظیم تھے اور دنیا میں امن کیوں قائم ہوا، اب آپ ایک مرتبہ پھر اس واقعے پر غور کیجیے، اگر اس طرح کے حکمران ہوں، رعایا کا اس درجے خیال رکھتے ہوں، خود غریب اور حکمران امیر ہوں تو پھر یقیناً دنیا امن کا گہوارہ بنے گی، وہاں جانور پر بھی ظلم ہوتا ہوا وہ برداشت نہیں کر سکے، امیر ہونے کے باوجود مجبوری کی صورت میں بھی اس کو انہوں نے گوارا نہیں کیا، تو یقیناً ایسی جگہ پر امن ہی امن ہوگا، اسی لیے انبیاء کرام علیہم الصلات والسلام نے جو امن کے لیے دعا کی خاص طور پر، اور اللہ تعالیٰ نے بطور نعمت اور بشارت کے اس کا ذکر فرمایا، بطور نعمت کے آپ دیکھیے حضرت ابراہیم نے کعبۃ اللہ کے حوالے سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے اس کی قبولیت کیسے فرمائی، اللہ نے فرمایا ومن دخلہ کان آمینا، جو اس شہر مقدس میں داخل ہو وہ امن والا ہوگا، امن اس کو ملے گا، اسی سے مسجد حرام حرمت والی جگہ، انسان تو انسان، وہاں پرندے کا بھی آپ شکار نہیں کر سکتے، اس کو بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فوج صحابہ کرام کو جو بھیجا کرتے اس میں جو ہدایات تھیں کہ اس میں سے ایک یہ بھی تھا کہ اگر آپ دشمن قبیلے کے علاقے میں داخل ہوں پھلدار درخت بھی بے مقصد کے توڑنے کی اجازت نہیں ہے، درخت کو آپ جلائیں یا نقصان پہنچائیں اس کی اجازت نہیں ہے، انسان تو انسان رہا اس کی بھی اجازت نہیں ہے تمہارے لیے۔ اور قرآن کریم میں اسی کعبۃ اللہ کے حوالے سے جو بات کہی گئی وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، ہم نے اس گھر کو امن کا گہوارہ بنا دیا، اس جگہ کو پر امن بنا دیا، اور یہی جو امن ہے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مختلف تعلیمات ہیں اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کا پیغام عام کیا، جگہ جگہ پر امن کا پرچار کیا، امن کو عام کرنے کی کوشش کی، کیونکہ اس کے بغیر کوئی ہماری عبادت تک قابل قبول نہیں ہو سکتی، آج سب کی خواہش ہے، علماء کی، تاجروں کی، رہنماؤں کی، سیاستدانوں کی، عوام کی، امن امن امن، ہر ایک یہی کہتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ امن کے بغیر سیاستدانوں کا کارنامہ بھی سامنے نہیں آ سکتا، امن کے بغیر تجارت نہیں ہو سکتی، پہلے جان سلامت بعد میں تجارت کریں گے، کسی علاقے میں اگر کوئی ایسی گڑبڑ ہو جائے
کون وہاں پر تجارت کرنے کے لیے جائے گا، کون وہاں سے شاپنگ کرے گا، کون وہاں جا کر کوئی چیز خریدے گا کہ وہاں جان کی سلامتی نہیں تو کون وہاں پر جائے گا؟ اگر جان کی سلامتی ہو پھر دیکھیں گے شاپنگ کا مسئلہ، تو تاجروں کی بھی ایک ضرورت ہے، علماء کرام کی بھی ضرورت ہے امن، اس لیے کہ امن کے بغیر دعوت و تبلیغ کا کام آپ کیسے کر سکتے ہیں، امن کے بغیر تعلیم و تربیت کا کام آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر امن نہ ہو تو آپ کا کوئی کام نمایاں نہیں ہو سکتا، اسی لیے ہر ایک کی یہ خواہش ہے اس وقت کہ امن ہو۔ یہ اور بات ہے کہ امن کا جو انداز چاہتے ہیں کہ لوگ امن ہو، لیکن یہ دیکھنے کے لیے تیار بہت کم لوگ ہیں کہ امن کیوں خراب ہوتا ہے۔ وَأَعْتُوا كُلَّ ذِي حَقٍ حَقَّهُ، ہر حقدار کو اس کا حق ملے گا تو امن ہی امن ہوگا، لیکن اگر کسی پر ظلم ہو، زیادتی ہو، پھر آپ ایسے ہی نعرے مارے تو یہ لوگوں کو خوش کرنے والی باتیں تو ہو سکتی ہیں، مگر اس کے ذریعے سے امن قائم نہیں ہو سکتا۔ آئیے دیکھیے تھوڑی دیر کے لیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو بہت سارے القاب دیے، ان میں سے ایک رحمت للعالمین ہے۔ وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اور یہ رحمت ہر جگہ آپ کو دکھائی دے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دنیا کا انداز کیا تھا؟ عقائد کے مسئلے میں، اعمال کے مسئلے میں، معاملات میں، اخلاقیات میں، دیکھ لیجئے آپ کہ وہاں کیا کیفیت تھی، کیوں بدامنی وہاں پر عام تھی۔ اس لیے کہ عقائد کے مسئلے میں مکہ مکرمہ میں 360 بتوں کی پوجا اور پرستش کی جاتی تھی، گویا ہر آنے والی صبح ایک نئے معبود کی ان کو تلاش ہوا کرتی تھی، یہ ان کا ایمان تھا۔ پھر اسی سے متعلق اور جو مختلف چیزیں ہیں آپ اس کو ذہن میں رکھیے کہ مکہ مکرمہ میں کیا کچھ ہوا کرتا تھا، اور پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ لوگوں کے ساتھ حقوق اور معاملات کی جو بات ہے، مثلا خواتین کی کیا حقوق تھے، ان کی کیا ویلیو تھی وہاں پر، کوئی یہ تصور کر سکتا ہے کہ اپنی لخت جگر کو اپنے ہاتھ سے قبر کھود کر دفن کر دے؟ مگر یہ ہوتا تھا، یہ وہاں ہونے والے حقائق میں سے ایک، جس کو قرآن نے کہا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، یہ زمین میں زندہ دفن کی جانے والی بیٹیوں سے پوچھا جائے گا کل قیامت کے دن کہ بتاؤ تمہارے باپ نے کس جرم کے عوض تمہیں زندہ دفن کیا تھا، اور ان کا انداز کیا ہوتا تھا، بیٹی کی پیدائش کو اپنے لیے باعث ندامت سمجھتے تھے، شرم، پشتاوا، افسوس کہ بیٹی پیدا ہوگی، چہرہ سیاہ پڑ جاتا ان کا، جیسے سیڈنس، غم اور افسوس کے پہاڑ ٹوٹے ہوئے ہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ، کہ جب بیٹی کی خبر دے دی جاتی فی میل کی تو کیا ہوتا، وہ اتنا غمگین ہوتا، اتنا غمگین ہوتا کہ اس کے سامنے دو آپشن ہوتے صرف، یا تو اپنی بیٹی کو ذلت، ہیومیلیشن، رسوائی اور ناگواری کے ساتھ اس کی لک آفٹر کریں، پرورش کریں، یا اس بیٹی کو زمین کھود کر زندہ دفن کر دیں، دونوں میں سے ایک چوز کیا کرتے تھے۔ قرآن نے کیا کہا، تمہارے دونوں فیصلے غلط، ذلت کے ساتھ، یہ اللہ حاکمین کا فیصلہ ہے جو تم سب کا خالق ہے، وہ حکیم ہے، وہ جانتا ہے کہ کس کے لیے کیا بہتر ہے۔ یہب لمن یشاء اناثا و یہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما، اللہ کا یہ فیصلہ ہے، جسے چاہے بیٹیاں دے، جسے چاہے بیٹے دے، جسے چاہے دونوں ملا کر دے، اور جسے چاہے بانج لاولد بنا دے، یہ فیصلہ تو اللہ کا جو احکم الحاکمین ہے۔ تمہیں تکلیف ہے، تمہیں اعتراض ہے، اللہ کی ڈیسیجن اور اس کا جو پلاننگ ہے اس میں تم دخل اندازی کرنا چاہتے ہو۔ زمانے جاہلیت کے مشرکین کی غلط عادت جو تھی لڑکیوں کے بارے میں، غلط تصور جو تھا، اس کو ختم کیا گیا اور حقوق دیے گئے۔ کیسے حقوق دیے گئے؟ بیٹی ہی کے روپ میں، اگر کسی کے ہاں تین بیٹیاں ہوں، ان کی صحیح تربیت کرے اور
ان کی صحیح جگہ پر شادی کرے تو یہ بشارت دی گئی کہ اسے جنت میں جانے سے کوئی پھر روک نہیں سکتا. ایک صحابی کو حسرت ہو گئی کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ اعزاز دو بیٹیوں والے باپ کو بھی ملے گا اگر وہ بھی یہی کرے؟ شاید دو ہی بیٹیاں تھیں. کہا کہ ہاں، یہ اعزاز اس کے لیے بھی ملے گا. تو ایک صحابی، انہوں نے بعد میں حسرت کی، کاش میں بھی کھڑا ہو گیا ہوتا اور کہتا کہ ایک بیٹی والے کو بھی یہ عزت ملے گی، تو یقیناً ہمارے نبی کا جواب اس بات ہی میں ہوتا کہ ہاں. مطلب کیا ہوا؟ میری بیٹی میرے لیے جنت میں لے جانے کا ٹکٹ بن رہی ہے، ذریعہ بن رہی ہے. اگر کوئی باپ یا کوئی ماں یہ سمجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں کہ میری بیٹی مجھے جنت میں لے جا سکتی ہے، پھر وہ اس کو برڈن سمجھے گا؟ پھر وہ اس کو بوجھ سمجھے گا؟ پھر اس کی پرورش ذلت اور رسوائی کے ساتھ وہ کرے گا؟ نہیں، وہ تو کہے گا کہ یہ بیٹی مجھے جنت میں لے جانے کا سبب بن رہی ہے. اس کے لیے پیار، شفقت، ہمدردی اور محبت اس کے اندر پیدا ہوگی. یہ بیٹی میرے لیے جنت کا سبب بننے والی ہے، وہ اس کو ذلت کا ذریعہ نہیں بنائے گا. اور اسی طرح سے بیوی کے طور پر اس کے حقوق اتنے دیے گئے، اتنے حقوق دیے گئے، یہ رحمت للعالمین کی تعلیمات. یہ امن کیسے قائم ہوتا ہے اس کو آپ سمجھیے. ہم چاہتے ہیں لوگوں پر ظلم کریں، حقوق پر ڈاکہ ڈالیں، نظر انداز کریں اور دنیا امن کا گہوارہ بن جائے، یہ کیسے ممکن ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی کے حوالے سے ایک بڑی اہم بات بتائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم لاہلکم وانا خیرکم لاہلی. تم میں بہترین آدمی وہ ہے، کون؟ جس کی مسجد والے تعریف کریں؟ نہیں. کمیونٹی والے تعریف کریں؟ نہیں. آپ نے فرمایا، تمہارے بہترین ہونے کے لیے پہلی شہادت تمہارے اخلاق کی تمہاری بیوی کی طرف سے ملنی چاہیے. وہ آدمی بہترین ہوگا شرعی نقطہ نظر سے جس کی بیوی اس کے اخلاق اور کیریکٹر کی تعریف کرے. اندازہ کیجیے بیوی کا مقام کیا تھا اور کہاں تک پہنچا دیا گیا. میں اس وقت تک صحیح نہیں ہو سکتا جب تک کہ پہلی گواہی خود میرے اخلاق کے بارے میں میری بیوی کی طرف سے نہ ملے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیمات دی، اور ماں کی حیثیت سے اس کا تو مقام اتنا اعلیٰ کر دیا گیا، اس کا مقام تو اتنا اعلیٰ کر دیا گیا ماں اور باپ کا کہ انہیں اف تک کرنے کی اجازت نہیں ان کے خلاف. بڑھاپے کی وجہ سے اگر طبیعت میں کچھ چڑچڑاہٹ پیدا ہو جائے، کوئی ایسی بات وہ کر بھی دیں، تو تمہیں گالی گلوج اور بائیکاٹ کرنا یہ تو بڑی بات ہے، اف کرنے کی اجازت نہیں ہے. اف کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ والدین کا مقام، والدین کی نافرمانی کو حرام کر دیا گیا شرعی نقطۂ نظر سے، یہ ان کا مقام دیا گیا. اور اسی طرح سے دوسرے جو دیگر رشتہ دار وغیرہ ہیں، لیکن میں یہاں جو بات بتا رہا ہوں کہ رحمت للعالمین کی تعلیمات کا اثر خواتین پر کیسے پڑا اور خواتین کیسے وہ ان کے اندر تبدیلی پیدا کی گئی، اور اسی طرح سے دوسرے جو مسائل ہیں، اخلاقیات، لوگوں کے ساتھ سلوک اور معاملات، اس کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رہنمائی دی، اتنی بڑی رہنمائی، اس کی ایک مثال تو یہ کہ کوئی پڑوسی بھوکوں پیٹ ہو، فاقے سے ہو، اور آپ پیٹ بھر کھانا کھا رہے ہوں، اللہ تعالیٰ کو آپ کی اپنی عبادت بھی پسند نہیں ہے کہ آپ نے اپنے پڑوسی کی خبر گیری تک نہیں کی؟ یا وہ آدمی جنت کا مستحق نہیں بن سکتا جس کا پڑوسی اس کی ایذا رسانیوں سے محفوظ نہ ہو؟ اگر میں اس حدیث پر عمل کروں، کیا ہندو کیا غیر مسلم، وہ یہ سمجھیں گے کہ مسلمان تو میرے لیے رحمت کا پیغام بن کر آئے ہیں، کہ وہ میرے امن کا خیال رکھتے ہیں، میرے سکون کا خیال رکھتے ہیں، میرے ساتھ اچھے سے اچھا معاملہ اور برتاؤ کرتے ہیں، تو آپ کے لیے ان کے پاس خیر کے جملے ہوں گے نہ کہ شر کے جملے ہوں گے، جو کچھ وہ ہمارے عمل کے ذریعے سے دیکھ رہے ہوں گے. اور یہی وہ عمل ہے، یہی وہ اخلاق ہیں جو ان کو ہم سے قریب لانے کا ذریعہ بنتی ہے. صرف الفاظ میں آپ چاہے اسلامی تعلیمات کی کتنی ہی باتیں کیوں نہ کریں، غیر مسلم پڑوسی چاہتا ہے کہ دیکھے کہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہا ہے وہ ان چیزوں پر عمل بھی کرتا ہے.
گویا میرے اخلاق غیر مسلم کو دین کے قریب لانے کے بجائے دین سے دور کرنے کا ذریعہ بن رہے ہیں، متنفر کرنے کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ یہ اخلاق کا آدمی، یہ کردار کا آدمی، ایسا کرپٹ آدمی، اس کے دین کو میں قبول کروں، اس کے دین کے قریب میں جاؤں، تو وہ گویا کہ ہمارا جو اخلاق ہے وہ ان کو قریب لانے کے بجائے دور کرنے کا سبب بن رہا ہے۔ تو رحمت للعالمین کی جو تعلیمات ہیں، انسان تو انسان، جانور، مویشی اور پرندوں تک، ان کے لیے ان کے حقوق دے دیے گئے۔ آپ پڑھیے مختلف فقہی کتابیں، اس کے اندر کتاب البیوع، جو مارکیٹنگ، سیلنگ اور بائنگ، اور اسی طرح سے خرید و فروخت وغیرہ کے مسائل۔ مگر ایک عجیب، یہ بھی ہمارا المیہ ہے، میں تو گزارش کروں گا کہ یہاں ماشاءاللہ تھوڑا سا ماڈرن انداز ہے لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنے کا، تو اس ٹائٹل کو بھی ذمہ اپنے سامنے رکھیے، کتاب البیوع کو بھی اسی طرح سے پڑھائیے جیسے کتاب الطہارہ کو پڑھاتے ہیں، کتاب الصلاۃ کو پڑھاتے ہیں، وہ بھی اسی حدیث کا حصہ ہے، وہ بھی سنت کی تعلیمات ہیں۔ مگر عجیب اتفاق ہے کہ بہت سارے مسلمان، وضو کا بیان بہت ماہر، طہارت کا بیان بہت پرفیکٹ، نماز کے مسائل اس کے اندر مکمل، لیکن مارکیٹنگ، خرید و فروخت کے اسلامی آداب اس سے واقف تک نہیں ہیں، جبکہ وہ بھی سنت، وہ بھی اسی حدیث کا ایک چیپٹر ہے، اور اس کے اندر اور تو اور بڑے بڑے پڑھے لکھے ذمہ داروں کو بھی دیکھا گیا، وہ بھی ان کی معلومات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اور یہ جو آج کل آپ کی توجہ کے لیے اسلامک فائنانس ایک مشہور سبجیکٹ چل پڑا ہے، اور عجیب اتفاق ہے کہ اسلامک فائنانس کی جو بنیاد ہے اسی کتاب البیوع کے اوپر رکھی گئی، باقی چیزوں کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، کہ کون سی چیز طہارت کیا ہے، نماز کیا ہے، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ بینکنگ اور اس کو مسلمانوں کے لیے جو بنایا جا رہا ہے اس میں وہ کتاب البیوع بہت پڑھتے ہیں، مسلمان کتاب البیوع کو کم پڑھتے ہیں، اور وہ غیر مسلم جو چاہتے ہیں کہ اسلامک فائنانس میں مہارت پیدا کریں وہ کتاب البیوع زیادہ پڑھ رہے ہیں، اور جو لوگ اس شعبے میں تخصص کر رہے ہیں ان میں غالب اکثریت اس وقت، انگلینڈ کی یونیورسٹیوں میں دیکھیے، یورپ میں دیکھیے، مختلف جگہوں پر اس سبجیکٹ میں تخصص کرنے والے، اسپیشلائزیشن کرنے والوں کی اکثریت غیر مسلموں کی ہے۔ غیر مسلم ہی اسلامی بینک اور اسلامی فائنانس کے اونچے عہدوں پر پہنچیں گے۔ ابھی مسلمان طلبہ اس کی طرف گئے نہیں اکثر و بیشتر، لیکن وہ اس کے اندر ماہر بن کر واپس آ رہے ہیں۔ خود حیدرآباد کے کتنے لڑکے اس کے اندر گئے اور وہ ماہر بن کر آئے، ان کی تھیسس آپ اٹھا کر دیکھیں، خود آپ کو اندازہ ہوگا ان کے نام کے ذریعے سے کتاب البیوع کے اوپر وہ اپنی تھیسس پیش کر رہا ہے، نام اس کے ساتھ کوئی بھی ایسی القاب لگے ہوئے ہیں، کسی کے ساتھ راؤ لگا ہوا ہے، کسی کے ساتھ ریڈی لگا ہوا ہے، کسی کے ساتھ کچھ لگا ہوا ہے، اب وہ اسلامک فائنانس کے مشیر بنے ہوئے ہیں۔ تو اس کا معنی کیا ہوا کہ ہم خود اپنی حدیث کی کتابوں سے اتنے پیچھے ہوئے ہیں۔ تو میں بتا رہا تھا کہ بیوع کے اندر جو مختلف چیزیں ہیں جس کو عام طور پہ مسلمان کم پڑھتے ہیں، تو اس میں خرید و فروخت کے کچھ آداب بتائے گئے۔ اگر ایک بکری تک ہے، اس کے دو بچے ہیں، تو کہا گیا کہ اس کو ماں سے جدا کر کے مت بیچو۔ کیوں؟ بکری کو تکلیف ہوگی بچوں کی جدائی کی وجہ سے۔ اسلام دیکھیے کہاں سے کہاں سوچ رہا ہے، ہمارے نبی کی تعلیمات کہاں سے کہاں سوچ رہی ہیں کہ ایک بکری کے دو بچوں کو الگ الگ کر کے تم بیچو گے تو ماں کو تکلیف تو ہوگی۔ تو اس کو بھی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں فرمایا، بیچنا ہو تو اکٹھے بیچو ایک ہی جگہ، تاکہ ماں اور بچے ایک ہی جگہ رہ سکیں۔ اسی طرح نشانہ سیکھنے کے لیے کسی پرندے پر غلط طریقے سے نشانہ لگانے کی اجازت نہیں ہے، سوائے اس کے کہ گوشت کھانے کے لیے یا پراپر ایک مقصد کے لیے، ورنہ ویسے ہی انٹرٹینمنٹ کے طور پر آپ تفریحی مقصد کے لیے کسی پرندے کا شکار کریں، اسلام میں اس کی اجازت نہیں دی۔ پرندے کے لیے رحمت للعالمین کی تعلیمات کو آپ دیکھیے، جانوروں کے لیے رحمت للعالمین کی تعلیمات کو آپ دیکھیے، انسان تو بہت اونچی بات رہی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو رحمت بھری تعلیمات ہیں، آئیے ذرا سرسری ہم بھی جائزہ لیں، کیا ہم اس پر عمل کر رہے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں امن ہو، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہمارے سامنے ہے، مگر
क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम घर से अमन लाने की कोशिश करें? क्या ये बेहतर नहीं होगा कि मस्जिद पुरअमन हो? क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हमारा महल्ला, समाज जहां हम रहते हैं वहां पर अमन देखने में आए? क्योंकि आमतौर पर लोगों को मैंने देखा है पहला सवाल यही करते हैं, यूरोप में क्या हो रहा है, अमेरिका में क्या हो रहा है, अमन कैसे आ रहा है, कौन सदर बना है, क्या उसकी पॉलिसियां हैं। तो मैं कहता हूं कि भाई ठीक है, आप उस पर भी बात कीजिए, लेकिन पहले ये सवाल कीजिए घर में क्या हो रहा है, यहां महल्ले में क्या हो रहा है, मस्जिद में क्या हो रहा है। अमन तो यहां भी दिखाई नहीं देता इल्ला माशाल्लाह। घरों के अंदर इस वक्त अमन न होने के बराबर है। मियां और बीवी में लड़ाई, मियां और बीवी एक दूसरे पर ट्रस्ट करने के लिए तैयार नहीं। कुरान मजीद में जो तस्वुर पेश किया गया मियां बीवी का, उसके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, दोनों एक दूसरे के लिए गारमेंट, कपड़ा, लिबास की हैसियत रखते हैं। लिबास कितनी बलागत है ये लफ्ज में, इसमें भी देखिए आप, शौहर के लिए बीवी और बीवी के लिए शौहर लिबास जैसी है। क्या माने हुए लिबास जैसी? लिबास मैं पहन लेता हूं तो मेरे जिस्म के उयूब छुप जाते हैं। लिबास का एक काम मेरे जिस्म के ऐब को छुपा देना, लिबास का एक दूसरा काम मौसमी असरात से मुझे महफूज रखना। इसीलिए गर्मी का लिबास, सर्दी का लिबास, बारिश का लिबास अलग अलग होता है, क्योंकि वो लिबास हिफाजत कर रहा है, उसका जरिया बन रहा है। लिबास का एक तीसरा फायदा कि आदमी को बेहतर अंदाज से पेश करना, पेरेंट्स देखने में वो अच्छा लगे। इसीलिए आप मुख्तलिफ डिज़ाइन और मुख्तलिफ टेलर्स की खिदमत हासिल करते हैं। तो शरीयत ने कुरान करीम में शौहर को बीवी के लिए लिबास कहा है, बीवी को शौहर के लिए लिबास कहा है। क्या वाकई मैं अपनी बीवी को इसी अंदाज से देखता हूं या मेरी बीवी मुझे इसी अंदाज से देख रही है लिबास के? हर आदमी जरा थोड़ी देर के लिए इस पर गौर करे। इसी तरह से वालिदैन और औलाद, उनका कितना अजीम रिश्ता है, कितना मुबारक रिश्ता है। वालिदैन हमारे लिए जन्नत या जहन्नम में ले जाने का जरिया बनने वाले हैं, जन्नत या जहन्नम में, अगर हम उनकी कदर करेंगे, उनकी इज्जत करेंगे, तो वो हमारे लिए गोया के जन्नत का जरिया बन रहे हैं। बहुत बड़ी नेमत है वालिदैन, बहुत बड़ी नेमत। और अगर हम उनकी खिदमत ना करें, उनका एहतराम ना करें, तो वही हमारे लिए गोया जहन्नम में भेजने का जरिया बन रहे हैं। बहुत बड़ी बात है। लेकिन क्या वाकई हम वालिदैन को इसी अंदाज से देख रहे हैं? अजीब ताज्जुब होता है कि वालिदैन को औलाद अपने लिए बोझ और बर्डन समझने लग गई। बूढ़ों के साथ हम रहें तो हमारी आजादी में खलल होता है, डिस्टर्ब करते हैं वालिदैन, डिस्टर्ब करते हैं। सोचिए वो बाप जिसने अपनी पूरी जिंदगी की तवानाई हमारे लिए निचोड़ दी, आज वो जब बूढ़ा हो गया वो बोझ बन गया आपके लिए। और वो माँ जो हमारे लिए तड़पती रहती है, और उस मां को आप बोझ समझने लग गए। अजीब बात देखने में आती है कि कहीं मसलन 6 बच्चे हैं, 7 बच्चे हैं, 7 बच्चे, 6 बच्चे, 10 बच्चे, अकेली मां उनका बोझ बर्दाश्त करती है, अकेली मां उनको राहत पहुंचाने का जरिया बनती है, क्या कुछ नहीं करती। लेकिन 10 बच्चे मिलकर एक बूढ़ी मां को संभाल नहीं सकते। कितने अफसोस की बात। दुनिया के अंदर यह देखने में आता है कि 10 बच्चे मिलकर एक मां को संभालने के लिए तैयार नहीं, एक बूढ़े बाप को संभालने के लिए तैयार नहीं है। कहां से कहां हम पहुंच गए, कहां हुकूक हैं और कहां ये घरों का हाल है। और इसी तरह वालिदैन को भी सोचना चाहिए कि औलाद, क्या सिर्फ उनका खाना पीना और कपड़े उनको प्रोवाइड करना इतना काफी है? हमारी कुछ इससे आगे भी जिम्मेदारियां हैं। हमने बतौर पेरेंट्स के, बतौर वालिदैन के, उन जिम्मेदारियों को समझने की कितनी कोशिश की, उनको अदा करने की कितनी कोशिश की। हम बच्चा जब छोटा होता है उसकी तालीम अच्छे से अच्छे कॉन्वेंट में, अच्छे से अच्छे स्कूल में, कहीं भी पढ़ाने की कोशिश करते हैं। बच्चों के लिए माँ बाप बहुत कुर्बानियां देते हैं। वो सब चीजें अपनी जगह काबिल कदर, मगर उन सबसे ज्यादा अहम नुकता यह है कि बच्चे के दिल और दिमाग में पहले बिठाइए कि कुरान और सुन्नत क्या है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और मोहब्बत उसके दिल में बिठाइए।
वरना वो एक आम लड़का निकलेगा, वो डॉक्टर भी बनेगा तो आम दुनियादार डॉक्टर बनेगा, क्योंकि आपने उसके जहन में दीन की तरबियत नहीं की, दीन की मोहब्बत नहीं बिठाई, तो वो जिस लाइन पर आप लगाएंगे उसी अंदाज से वो बढ़ेगा, उसकी नशोनुमा होगी। तो यह वालिदैन की भी जिम्मेदारी है कि औलाद के लिए हम कौन सा मॉडल दे रहे हैं, कौन सा नमूना उनके सामने हम रख रहे हैं। इसी तरह से लड़कियों की तरबियत और लड़कियों की तालीम का जो मसला है, यह भी इतना ही ज्यादा अहम है। हम उनको कौन सी तालीम दे रहे हैं, कौन सा नमूना हम उनको दिखा रहे हैं। तो दोनों तरफ से ये जिम्मेदारियां, रिस्पॉन्सिबिलिटीज और ड्यूटीज, ये दोनों तरफ से औलाद की वालिदैन के लिए, वालिदैन की औलाद के लिए। इसी तरह से रिश्तेदारों का मसला है, हम अमन पहले अपने घर में पैदा करें, खानदान में पैदा करें। क्या ये हकीकत नहीं है, इसी शहर के अंदर बस ऐसे घराने हैं जहां करीबी रिश्तेदार एक ही शहर में रहते हैं, महीनों गुजर गए लेकिन सलाम दुआ तक नहीं होती। एक शहर में रहने के बावजूद महीनों गुजर जाते हैं, कभी विजिट नहीं करते, कहते हैं टाइम नहीं है, बहन से मिलने के लिए टाइम नहीं है, सगे भाई से मिलने के लिए टाइम नहीं है, फुर्सत नहीं है हमारे लिए। तो अब आप सोचिए, रिश्तेदारों के क्या हुकूक इस्लाम ने दिए या नहीं दिए? अगर इस्लाम ने दिए और हम उसको क्यों हजफ करना चाहते हैं, क्यों उसको नजरअंदाज करना चाहते हैं? और बाज़ औकात बात इससे भी ज्यादा खराब होती है कि बाज़ छोटी छोटी चीजों में इतने संगीन इख्तलाफ सगे रिश्तेदारों के दरमियान आना जाना बंद, हत्ता के सीरियस और संजीदा मौके जो होते हैं गमी के खुशी के, उस मौके पर भी जाने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर ये अमन की बात होगी, ये चैन और सुकून आएगा, इसके जरिए से खानदानों में इतनी फूट पड़ी हुई है, इतनी कदूरतें पैदा हो गई हैं, इतनी दूरियां पैदा हो गई कि एक दूसरे को देखकर एक मस्जिद में आने वाले सलाम करने के लिए तैयार नहीं। पड़ोसियों के जो हुकूक हैं वो तो बाद में आएंगे, रिश्तेदारों के जो हुकूक हैं आप उसको समझिए कि कहां से कहां नौबत पहुंच गई। इसी तरह मैं बहुत दुख के साथ कहता हूं कि खालिस इस्लामी जो मराकिज हैं, मसाजिद, उसके अंदर भी बहुत कम ऐसी मसाजिद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन आम तौर पर कमेटियों का झगड़ा इमाम के साथ, इमाम का झगड़ा खतीब के साथ, और कमेटियों का झगड़ा नमाजियों के साथ, नमाजियों का झगड़ा फलां के साथ। यानी मस्जिद जो अमन का पैगाम देना चाहिए, एक प्लेटफॉर्म मुहैया होना चाहिए, यहां जो आ जाए पुर अमन, लेकिन इसके बरक्स यहां आने वालों में इतनी कदूरतें हैं, अजीब अंदाज होता है कि उसी गेट से एक भाई दाखिल हो रहा है और दूसरा भाई अगर वो देख रहा है कि वो आगे जा रहा है, वो थोड़ा सा डिले करता है, आहिस्ता चलता है, कहीं सलाम ना करना पड़ जाए, आमना सामना ना हो जाए, एक ही मस्जिद में जा रहे हैं और फिर एक दूसरे के दरमियान इतनी कदूरत कि मस्जिद के अंदर लड़ाई झगड़ा खून खराबा तक। कोई सोच सकता है कि गैर मुस्लिम करें तो हम शोर मचा दें, रास्तों में निकले मुजाहरे करें और मुसलमान मस्जिद को गिरा दे, मुसलमान अपने हाथ से मस्जिद को ढा दे, ये यहीं पर हो रहा है। मस्जिद को रुकवा दे, ये यहीं पर हो रहा है, और मस्जिद के खिलाफ काम करे, ये यहीं पर हो रहा है। मस्जिद के जरिए से तो नूर फूटना चाहिए, खैर व बरकत आम होना चाहिए, लेकिन वो खैर व बरकत कहां दिखाई दे रही है? और मस्जिद के अंदर जो आए दिन झगड़े हो रहे हैं, अजीब अजीब अंदाज के झगड़े, किस किस तरीके से प्रोपेगेंडा किया जाता है, यह आप सामने रखिए। तो मसाजिद से फिर खैर की तालीम कहां से पैदा होगी, कैसे खैर की तालीम फैलेगी? हमारी मस्जिद के दरवाजे, मैं कहता हूं अगर कोई दीन की मिजाज को समझे, हमारी मस्जिद के दरवाजे तो गैर मुस्लिम के लिए खुले रहना चाहिए, गैर मुस्लिम के लिए। और यह मैं सुन्नत की बात कर रहा हूं, सुन्नत सिर्फ नमाज से पहले कितनी रकात या नमाज के बाद कितनी रकात, यही नहीं है, सुन्नत हमारी जिंदगी के अंदर दिखाई देना चाहिए। क्या यह सुन्नत नहीं कि मस्जिद नबवी में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में गैर मुस्लिम वफूद डेलीगेशन आया करते थे और आपसे डायलॉग कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, आपकी खिदमत में हाजिर होकर, आपकी मस्जिद में बैठकर और आपके साथ डिस्कस की जा रही है। आप पढ़िए सूरह आल इमरान के अंदर नजरान का जो वफद आया, कहां बैठकर बात हुई, फिर उसके बाद कई मुशरिकीन आते रहे,
ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرنے کے لیے، دین سیکھنے کے لیے آئے تو مشرک کے طور پر تھے، گئے مسلمان ہو کر. اگر مسجد کے دروازے بند رہتے تو وہ مسلمان ہو کر کیسے جاتا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز ایسے کہ بعض آنے والے پوچھتے ہیں، صحابہ کرام کے ساتھ ہمارے نبی کے بیٹھنے کا انداز کچھ ایسا تھا کہ نو وارد کے لیے پہچاننا مشکل ہو جاتا. کوئی اونچی چیئر، الگ سے کرسی، کوئی ایسی چیز نہیں، سب کے ساتھ آپ مل کر بیٹھا کرتے تھے. اور جب آنے والا پوچھتا کہ تم میں نبی کون ہے، آپ فرماتے میں ہوں، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ آیا تو تھا بڑے رف اینڈ ٹف انداز سے، آپ سے باتیں کرنے کے بعد وہیں پر کلمہ پڑھتے ہوئے واپس جا رہا ہے. تو آخر مسجد کے دروازے کھلے تھے، تبھی تو یہ بات ہو رہی ہے. اسی طرح سے مختلف وفود آیا کرتے تھے، تو یہ سنت ہے کہ نہیں؟ مگر ہماری مسجد میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ مسلمان تو کوئی نیا مسلمان ہی آ جائے، غیر مسلم تو بعد کی بات رہی، کہ کوئی ایسا اجنبی آدمی جو مسلمان ہی ہے تو کئی لوگ اس کی طرف دیکھتے ہیں، کدھر سے آ گئے یہ حضرت، کون ہے یہ صاحب، کیوں اس مسجد میں تشریف لائے ہیں، مطلب دسیوں سوالات سوچنے لگ جاتے ہیں. حالانکہ میں تو کہتا ہوں کہ مسجد کے دروازے کھلے اس لیے رکھنا چاہیے کہ ہم دین کی بات کیا غیر مسلموں کو پہنچانے کے پابند نہیں ہیں؟ تو غیر مسلموں کو پہنچانے کا ایک مؤثر انداز وہ خود دیکھیں ہماری مسجد میں کیا ہوتا ہے. یہاں پر لوگوں کو جاسوسی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مسجد کے دروازے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں، جمعہ کا خطبہ سب کے لیے ہوتا ہے، آئیں سنیں جمعہ کا خطبہ، آئیے سنیے درس کیا ہوتا ہے، آئیے شرکت کیجئے مسجد میں ہم کیا کرتے ہیں دیکھیے. تو یہاں پر تو خیر و برکت کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر تو امن کی بات ہو رہی ہے، یہاں تو سلامتی کی بات ہو رہی ہے، یہاں تو غیر مسلموں کے حقوق کے تحفظ کی بات کی جاتی ہے. یہ خیر ہی خیر، خیر ہی خیر ہر جگہ ہو رہا ہے. لیکن اگر ہم اپنی مسجدوں کو خود مسلمانوں کے لیے بند کر دیں تو ہم کوئی دین کا کام کر رہے ہیں؟ اس کے ذریعے سے کیا خیر پھیلے گا؟ اس کے ذریعے سے کیا دعوت و تبلیغ کا پرچار ہوگا؟ یا ہم کہیں ایسا تو نہیں کہ اپنے کردار کے ذریعے سے مسجدوں کی نیک نامی بھی بدنامی میں تبدیل کر رہے ہیں؟ اسی طرح سے دینی اداروں کو بھی آپ دیکھیے، لڑائی جھگڑے اور عجیب عجیب قسم کی خبریں عام طور پر دیکھنے کو ملتی ہیں. حالانکہ یہاں سے ہم تو دعویٰ کرتے ہیں، سنت کی باتیں پہنچاتے ہیں، سنت کی باتیں عام کرتے ہیں، تو سنت کی باتیں صرف تھیوری کی حد تک ہیں. کیا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف نظریاتی طور پر آپ کو یہ رحمت للعالمین، خاتم النبیین کہہ دینے سے بات بن جائے گی؟ کیا ہم اس بات کے پابند نہیں ہیں کہ آپ کی باتوں پر عمل کیا جائے، آپ کی ہدایات پر عمل کیا جائے؟ چاہے میں کہیں بھی رہوں، مسجد میں رہوں، مارکیٹ میں رہوں، سیاست میں رہوں، سماجی کاموں میں رہوں، گھر کے اندر رہوں، فیملی مسائل میں رہوں، سنت میرے ساتھ ہر جگہ چلے گی، اور یہی سنت خیر و برکت کا ذریعہ بنے گی. تو آپ سمجھیے راہ امن کیا ہے، دنیا میں امن کیوں نہیں آ رہا ہے؟ ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ وہ کرے لیکن میں نہ کروں. تو دنیا والے جو کر رہے ہیں اس کو تھوڑی دیر کے لیے آپ روک دیں، پہلے اس کی اصلاح کی کوشش اپنی ذات کی طرف سے کریے، گھر کی طرف سے کیجئے، اپنے محلے کی طرف سے کیجئے، تاکہ محلے کے اندر تو امن آ سکے. یہ تو ہر آدمی کی اپنی استطاعت ہے، اس کی اپنی کوشش ہے، اپنی مسجد کے اندر تو وہ یہ کوشش کرے کہ ایسا ماحول، اٹموسفیئر ایسا ہو، ویلکمنگ اٹموسفیئر جس کو کہا جاتا ہے، یعنی ایک غیر مسلم آئے تو یہاں خوشی محسوس کرے، ایک غیر مسلم آئے تو یہاں راحت محسوس کرے. اس انداز سے ہمارا کام ہونا چاہیے. ایک آپ کو بات بتاؤں کہ ایک بہت مشہور غیر مسلم انگریز خاتون، وہ اپنے بارے میں کہہ رہی ہے، میں نے اس کے ساتھ براہ راست یہ بات سنی، وہ جب مسلمان ہوئی اور بہت اونچی فیملی کی تھی، پرائم منسٹر کی فیملی، وہ ایک مرتبہ فلسطین گئی. وہ خود کہہ رہی ہیں کہ میرے دل اور دماغ میں مسلمانوں کے خلاف کدورت اور بغض بھرا ہوا تھا، اور کوئی خیر کا جملہ نہیں تھا، اتنا زیادہ سن سن کر نفرت کی باتیں، مسلمانوں کے خلاف اتنی زیادہ عداوت جیسی ہو گئی تھی، میرا دل و دماغ بھرا ہوا تھا. اس نے کچھ واقعات اپنے بیان کیے، اس میں سے ایک بات کہ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ مسلم کنٹری یا مسلم علاقے میں مسجد کا کیا حال ہوتا ہے. تو وہ مسجد میں گئی،
تو مسجد والوں نے وہاں پر اس کو ویلکم کہا کہ خوش آمدید آئیے. تو وہ اپنی جگہ پر بیٹھی تو وہ دیکھتی رہی, اقامت ہوئی, کیسے مسلمان کھڑے ہوتے ہیں, کیسے نمازیں پڑھتے ہیں, صرف وہ دیکھتی رہی. تو اس کے دل میں کچھ کلک سا ہوا کہ جو باتیں میں سن رہی تھی یہاں تو اس کا الٹا دیکھ رہی ہوں میں. یعنی صرف ہماری جماعت بندی کتنوں کو دین کی طرف لانے کا ذریعہ بن رہی ہے, یہ دیکھ کر کہ یہ وہ لوگ تو نہیں ہیں جو مجھے بتایا گیا تھا, یہاں تو کچھ معاملہ الگ ہے. اور صفوں کے اندر یہ بھی نہیں ہے کہ ان کی سیٹ ریزرو ہے یا ان کی جگہ یہاں پر محفوظ ہے, فرسٹ کم فرسٹ سرو, کہ جو بھی آ جائے پہلے اس کی صفیں وہاں پر ویسے ہی بنتی ہیں. یہ اس کے لیے تھوڑا سا تبدیلی کا ایک پہلا قدم تھا. اس کے بعد وہ کہہ رہی ہے کہ عشاء کی نماز ہوئی. عشاء کی نماز ہونے کے بعد تھوڑی دیر بعد مسجد بند کرنے کا وقت آ گیا, دروازے وغیرہ. وہ کہتی ہے بڑی ہمت کر کے وہ جو آدمی بند کر رہا تھا اس سے کہا کہ اگر تم تھوڑی دیر مجھے اجازت دو تو کیا میں مزید یہاں بیٹھ سکتی ہوں؟ اس کو بھی بڑا تعجب ہوا. تو اس نے کہا کہ اگر آپ کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے تو بیٹھیے, آپ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اور اس کے بعد ایک دوسرا واقعہ اس نے نقل کیا. کچھ دیر وہاں گزارنے کے بعد جو اس کے دل کی کیفیت ہے وہ بدل گئی. مسلمانوں کے خلاف جو بغض عداوت تھی وہ خود دیکھنے کے بعد نکل گئی. کسی نے تبلیغ نہیں کی, مسجد کے ماحول کو دیکھنے کا یہ اثر ہوا. اس کو اجازت دی گئی بیٹھنے کی تو دیکھ کر اس کو یہ اثر ہوا. اس کے بعد وہ کہہ رہی ہے کہ میں ایک گھر چلی گئی, ایسے ہی دیکھنا چاہتی تھی میں کہ گھر میں یہ لوگ کیسے رہتے ہیں. تو کسی کے گھر پر وہ مجھے معلوم نہیں کون لوگ رہتے ہیں دستک دی. جب ڈور کیا تو ایک بوڑھی عورت آئی. تو میں تو بالکل اجنبی تھی, ظاہر ہے انگریز اور بالکل اجنبی ہوں میں, اور وہ عربی ہے. تو جب مجھے دیکھ کر اس نے عربی میں اتنا کہا جس کا میں ترجمہ سمجھ گئی کہ وہ مجھے خوش آمدید کہہ رہی ہے گھر کے اندر. اب انگریزوں کے لیے بڑی بات تھی کہ اجنبی کو کون گھر میں بٹھاتا ہے وہاں پر, وہ تو سڑک پر بٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوتے, کام سے کام اس کے بعد ختم. تو یہ تو جان پہچان کچھ نہیں, اور وہ مجھے اندر بلا رہی ہے کہ آپ آ سکتی ہیں اندر. تو میں اندر چلی گئی. تو وہ بوڑھی اکیلی تھی تو اس نے وہ گھر کا جائزہ لیا. تو وہ کہہ رہی ہے کہ بہت عام سا گھر تھا, معمولی سا, اس کے اندر سامان تھا, بہت غریب سیدھے سادے لوگ, لیکن اس کے چہرے پر بڑا اطمینان اور نور جیسے ہوتا ہے وہ دکھائی دے رہا تھا. مجھے بڑا تعجب ہوا کہ یہاں تو کوئی چیز ایسی دکھائی نہیں دے رہی ہے اور یہ اطمینان کس بات کا ہے. تو میں نے اس سے پوچھا کہ یہ تمہارا یہی گھر ہے یا کمرہ اور کوئی ہے؟ اس نے کہا نہیں, اتنا ہی گھر ہے میرا, کوئی اور دوسرا کمرہ نہیں ہے. پھر وہ سامان بھی اتنا ہی ہے؟ کہا اتنا ہی سامان ہے. کیوں تم یہ پوچھ رہی ہو؟ تو اس نے کہا کہ اتنے سے سامان پر اور گھر میں کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے, مگر تمہارے چہرے پہ کوئی خوف, پریشانی یا مایوسی کی کوئی کیفیت نہیں ہے, بلکہ مسکراہٹ ہے, اطمینان ہے, آخر یہ کیوں ہو رہا ہے؟ تو وہ بوڑھی ہنسی. اس کے بعد وہ کہتی ہے, اس نے کہا کہ یہ جو مسکراہٹ ہے, اطمینان ہے, وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے, یہ فرنیچر کی وجہ سے نہیں آتی, یہ اللہ کی طرف سے ملتی ہے, اس لیے جو اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہو میں راضی ہوں اس پر. اس کے بعد اس نے کہا کہ میرے اندر ایک تبدیلی پیدا ہوگی کہ جس دین کو میں سمجھتی تھی کہ یہ بہت لڑائی جھگڑے کا دین ہے, یہ وہ نہیں ہے, یہ تو امن سکون جس کی مجھے تلاش ہے, جو مجھے پرائم منسٹر کے گھر میں نہیں مل سکا وہ مجھے مسجد میں ملا, وہ مجھے یہ بڑھیا کی معمولی سی جھونپڑی میں ملا. اور اس کے بعد وہ جانے سے پہلے ہی مسلمان ہو گئی. اس نے کہا کہ اب تک تو میری زندگی گزری اسلام کے خلاف, اب میں اسلام کے پرچار میں باقی زندگی گزار دوں گی. تو میں بتا یہ رہا تھا کہ مسجد کا ماحول کیا ہونا چاہیے. نہ جانے ہماری اس مسجد کے ذریعے سے کتنے لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے یہ مسجد. تو یہاں کا ماحول اس انداز کا ہو کہ واقعی آنے والا یہاں سے کچھ سبق لے کر جائے. تو یہ ہے امن کی چند موٹی موٹی سی باتیں, اور یہی امن وہ ہے جو عبادت میں بھی سکون پہنچاتا ہے. لِإِيلَافِ قُرَيْش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بہت بڑی نعمت کے طور پر شمار فرمایا ہے کہ اللہ جس نے تمہیں پرامن زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائی اس کا شکریہ ادا کیجیے اور اس کی قدر کیجیے.
امن ایک بہت بڑی نعمت ہے، امن ایک بہت بڑی دولت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہیا ہوتی ہے، اور امن جو اپنی اپنی طاقت ہے اس کے مطابق اگر ہم ذمہ داری ادا کریں گے تو وہ امن کا مظاہرہ بھی کیا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پر امن زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر وہ چیز جو امن کی راہ میں خلل ڈالنے والی ہو اللہ اس سے ہم سب کو محفوظ رکھے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بارک اللہ فیکم و جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا. اب سوالات و جوابات کا سیشن شروع ہونے جا رہا ہے. السلام علیکم شیخ، جیسا کہ آپ نے فرمایا کتاب البیوع کے حوالے سے، کیا آپ کوئی دو تین کتابیں سجیسٹ کر سکتے ہیں اردو یا انگلش میں ہمارے علم کے لیے؟ جزاک اللہ. سوال جو کیا گیا کتاب البیوع کے حوالے سے کوئی کتابیں، اس میں دیکھیے اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو خود کتاب البیوع احادیث اور فقہ کی جتنی معتبر کتابیں ہیں اس کا ایک چیپٹر ہے، مستقل چیپٹر ہے، اور اس کے اندر بہت ساری احادیث اس ضمن میں لکھی ہوئی ہیں، اور اسی کے حوالے سے بہت سارے فقہی جو ابواب ہیں اس کو بھی مرتب کیا گیا ہے، اور اس موضوع پر مختلف کتابیں، بہت ساری کتابیں ہیں. اب وہ اپنے اپنے اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس ایریے میں وہ زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں، مثلا کھیتی باڑی ہے، باغات ہیں، خرید و فروخت کے مسائل ہیں، خرید و فروخت کے اندر بھی کہاں شبہ پیدا ہو سکتا ہے، کہاں ربا ہے، اور ربا یعنی سود اس کو کس طریقے سے منع کیا گیا، تو اس حساب سے الگ الگ کتابیں بھی لکھی ہوئی ہیں. تو اپنے تخصص کے حساب سے اگر آپ چاہیں تو اس کتاب کی رہنمائی بھی ہو سکتی ہے، لیکن جنرلی آپ کتاب البیوع کو پڑھیں گے تو بہت ساری چیزیں اس کے اندر کور ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. بلکہ اسلامک بینکاری کے سلسلے میں بہت سی کتابیں اردو انگریزی میں بھی لکھی ہوئی ہیں، اور شریعت کے لحاظ سے یہ جو آج کل کے موجودہ فائنانس کے بہت سارے مسائل ہیں اس کو بھی بہت سارے لوگوں نے وضاحت اور تشریح کرنے کی کوشش کی ہے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. بھائی جیسے کہ آپ نے بتایا کہ مسجد میں نماز کی پابندی رہنی چاہیے، اگر میرا ایک سوال ہے، اگر ہم سفر کے دوران نماز کا وقت ہو گیا اور ہم کو نماز پڑھنا ہے تو کہیں بھی ہم بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں نماز؟ اگر ہم پڑھ سکتے تو ایسے یہ کیسے پتہ لگائے کہ وہ جگہ پاک ہے؟ دیکھیے نماز کا وقت ہو گیا تو مسجد میں آ کر پڑھنا ہے، لیکن مسجد میں نہیں پڑھ سکتے، کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں. اس کے لیے ایک حدیث ہے، ذہن میں رکھیے، وہ وجعلت لی الارض مسجدا وطہورا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے لیے ساری روئے زمین سجدہ گاہ بنائی گئی ہے، ساری روئے زمین پاک و صاف بنائی گئی ہے. ان جنرل ہر جگہ پاک ہے، الا یہ کہ آپ کہیں پر کوئی ڈرٹ دیکھ رہے ہیں، کوئی گندگی نجاست وغیرہ دیکھ رہے ہیں، تو وہ چیز وہاں پر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، ورنہ جنرلی آپ کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی ہے تو وہ کلین سمجھی جائے گی، وہاں پر آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. لیکن اوور آل آدمی کو کوشش یہ کرنی چاہیے ان جنرل کہ آپ مسجد میں نماز ادا کریں، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی آدمی جماعت یعنی کانگریگیشن اس کے لیے آئے اور اس میں نماز اہتمام کے ساتھ پڑھے تو اکیلے نماز پڑھنے کے مقابلے میں 27 درجے زیادہ آپ کو ثواب ملے گا، سوائے کوئی جینیون ریزن ہو کہ آپ مسجد میں نہیں آ سکتے، کوئی معقول ریزن جس کو ہم کہتے ہیں، تب آپ کو اجازت ہے گھر میں نماز پڑھنے کی. لیکن اگر آپ سفر وغیرہ میں ہیں تو جہاں بھی سہولت ہے وہاں آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم شیخ. میرا سوال ہے شیخ، کیا گھر میں والد صاحب کے آپ جو بولے کہ ان سے اوف تک نہیں کرنا بول کے، اب گھر میں تو ہم قرآن حدیث کے بارے میں سمجھا رہے اور ہمارے بھائی اور والد صاحب نہیں سمجھ رہے، اور وہ کچھ نااتفاقی پیدا ہو رہی ہے اور ہم جہاں تک کہ ہو سکے اس کو برداشت کر رہے، اور یہ ہو رہا کہ بھائی پرسوں کے حال کی بات ہے کہ انہوں نے کچھ 12 11ویں کے فاتحہ وغیرہ کا کھانے کے واسطے بلایا تھا، ہم نے اس کو انکار کر دیا کہ بولے بھائی ہم پہلے تو آپ کو بول رہے کہ یہ چیز نہ کو کرو کیونکہ یہ چیز جائز نہیں ہے، اور پھر اس کے بعد میں جو سو اب ذرا اور ذرا نااتفاقی ہو گئی یہ پرسوں سے، اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم تو کچھ بول رہے نہیں ان کو. دیکھیے والد صاحب کے ساتھ جو ہے نااتفاقی ہو گئی ہے تو ہم کیا کریں اس میں؟ پہلی بات تو یہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو دین کی سمجھ عطا فرمائے. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے سمجھانے کے مختلف انداز ہوتے ہیں، اگر آپ حکمت اور بصیرت کے ساتھ دعوت دیں گے تو اس کا زیادہ فائدہ ہوگا. ایک بات ذہن میں رکھیے
کہ جو بدعت کرنے والے ہیں بدعتی، عام طور پر ان کو آپ یہ نہ کہیں کہ وہ کوئی برا کام کر رہے ہیں، کیونکہ کوئی بھی بدعتی بدعت سمجھ کر نہیں کرتا اس کو، بلکہ وہ جو کام کر رہا ہے اس کے ذہن کے حساب سے یا اس کے معلومات کے حساب سے وہ نیک کام کر رہا ہے، اسی کے لیے پیسہ دے رہا ہے، وقت دے رہا ہے، محنت کر رہا ہے. اگر اس کو یقین ہو کہ میں جو کام کر رہا ہوں اس سے مجھے گناہ ہوگا، تو کیوں وہ پیسہ خرچ کرے گا، کیوں وہ محنت کرے گا؟ معلومات نہیں ہیں کہاں بدعت شروع ہوتی ہے، کہاں ثواب ملتا ہے. اکثر و بیشتر لوگوں کو یہ معلومات نہیں ہیں، میں عام لوگوں کی بات کر رہا ہوں. تو اس کو بتانے کا جو انداز ہے کہ آپ اگر ثواب لینا چاہتے ہیں تو ایسا کام کیجئے جس سے یقینی طور پر آپ کو ثواب ملنے والا ہو. ثواب میں آپ بھی مشترک ہیں، وہ بھی مشترک ہے. ثواب کے لیے یقینی کام کون سا ہو سکتا ہے؟ جو شریعت کے مطابق ہو. اگر شریعت کے مطابق کوئی کام نہ ہو تو وہ ثواب نہیں ہو سکتا. تو آپ ان کے علم اور ان کی سمجھ کے مطابق اگر گفتگو کریں گے تو امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی سمجھ عطا فرمائے. اور یہ بھی بات ذہن میں رکھیے کہ بعض اوقات کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میں آج بولوں اور فوری وہ سن کر عمل کرنا شروع کر دیں، ایسا نہیں ہوتا. انسان کی مثال ایسی ہے جیسے زمین اور بارش کی ہے. بارش ہوتی ہے زمین پر تو فوری پھول اور پھل نہیں پیدا ہوتا، ٹائم لگتا ہے اس کے لیے، اور زمین کے اعتبار سے کبھی زیادہ ٹائم بھی لگتا ہے. اسی طرح کچھ لوگ ایک دو بار کہنے کے بعد سمجھ لیتے ہیں، کچھ لوگ پہلے شدید مخالف ہوں گے، اس کے بعد ان کو سمجھ میں آتی ہے بات، پھر وہ قبول کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگوں کے قبول کرتے کرتے زیادہ دیر لگتی ہے. تو آپ یہ کوشش کریں کہ ان کے احترام کا معاملہ تو باقی رکھیے، ان کے ساتھ دنیاوی طور پر جو احترام ہے، عزت، والد ہونے کی حیثیت سے جو ان کی خدمت ہے، وہ سب اپنی طرف سے پوری جاری رکھیں. دوسرے بھی لوگ ایسے ہی کریں، لیکن جو دین کا مسئلہ ہے وہ اپنے والد کی طبیعت اور ان کے فہم کے مطابق غلط اور صحیح کی طرف جائے بغیر اس کو ایک اچھے انداز سے پیش کریں. جیسے میں نے کہا کہ اگر ان کو معلوم ہو جائے کہ میں جو کام کر رہا ہوں یہ بدعت ہے اور بدعت اتنا سیریس گناہ ہے، وہ خود توبہ کر لیں گے. لیکن یہ ان کے ذہن میں بٹھانے کی ضرورت ہے کہ بدعت ہوتی کیا ہے. اس لیے الفاظ جو ہے، اصطلاحی الفاظ، ٹرمینالوجیز، اس کے استعمال کرنے میں بہت احتیاط کرنی چاہیے. بعض اوقات لوگ جو ہے جیسے کہتے ہیں یہ بخاری کی حدیث ہے. بھائی جان، اس کو آپ نے سمجھایا نہیں کہ وہ بخاری ہوتی کیا ہے. اب وہ بوڑھی عورت ہے، اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ بخاری گاؤں کا نام ہے، علاقے کا نام ہے، کتاب کا نام ہے، کیا ہے اس کو معلوم ہی نہیں. اب آپ بتا رہے ہیں یہ بخاری میں ہے، اس کو کیا اثر ہوگا؟ تو اس لیے آدمی کے ذہن و دماغ کے حساب سے اس سے گفتگو کی جائے، اور دعا بھی کرتے رہیے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ، جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ مساجد میں اکثر و بیشتر جگہوں پر نا اتفاقیاں کمیٹی اور خطیب سے ہوتی ہے، تو اس کے لیے، اصلاح کے لیے ایسا کچھ ورک شاپ بنایا جائے تاکہ کمیٹی اور خطیب دونوں میں اتفاق ہو، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ماشاء اللہ، مساجد میں اختلافات وغیرہ ہوتے ہیں، اور مجھے امید ہے اس میں تو نہیں ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ، اور دعا بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. لیکن جو آپ نے سوال کیا، اگر کوئی اس طرح کی بات کسی بھی جگہ پر ہوتی ہو تو اس کا تو نقشہ اور پلان قرآن نے دے دیا ہے. سورہ توبہ کے اندر بہت وضاحت کے ساتھ اس کو بیان کیا گیا. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزکاة ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. مساجد کمیٹیوں کے لوگوں میں کیا کوالٹیز اور صفات ہونی چاہیے، قرآن مجید کی اس آیت میں بہت پہلے بتا دیا گیا. مساجد کی تعمیر اور اس کا دیکھ بھال، انتظام و انتظام جو کرتے ہیں، ان کا سب سے پہلا یہ کہ اللہ پر ان کا قوی ایمان ہو، سب سے پہلے. دوسرا، آخرت پر. اس میں بڑی حکمت ہے. آخرت پر کیوں؟ نیکی کر کے لوگوں کو جتائیں نہیں، نیکی کر کر احسان مت بتائیے، شو آف نہ کریں، بلکہ وہ اللہ کے حوالے کر دیں. آخرت میں مجھے لینا ہے، جتنا آخرت پر یقین ہوگا دنیا داری کم ہوگی. تو آپ اللہ سے بدلہ لینے کے لیے جو بھی نیک کام کریں اس کا. تیسری، وہ خود نمازی ہوں. یہ نہیں ہے کہ مساجد کمیٹی کے ممبران صرف کمیٹی کے دن میٹنگ ووٹنگ ہو تو اس وقت مسجد میں آئیں، اور وہ بھی دیکھ کر کے. اذان تو نہیں ہونے والی ہے، پانچ منٹ پہلے اذان سے میٹنگ ختم کر دو تاکہ پہلے نکل جائیں. تو اس طرح کی مساجد کے اندر بے برکتی ہوتی ہے. پھر اسی طرح وہ زکوٰۃ دینے والے ہوں، اور دین کے مسائل میں
کسی کا خوف ان کو رکاوٹ نہ بنے، جو صحیح ہے اس کے مطابق عمل کر سکے۔ یہ پانچ خاص طور پر صفات کا اس میں ذکر کیا گیا، کہا گیا کہ یہ صفات ہونی چاہیے ان میں۔ تو اب آپ دیکھیے، جو بھی ممبران بنائیں اس کے اندر یہ قرآن مجید کے اندر جو صفات بیان کی گئیں وہ صفات ہونا چاہیے۔ اگر وہ صفات ہوں گی تو وہ مساجد کو دین کو پھیلانے کا ذریعہ وہ اس طور پر استعمال کریں گے۔ اور یہی چیز آپ دیکھیں گے، مثلا مسجد نبوی عمارت کے حساب سے کوئی بہت مختہ عبارت نہیں تھی، لیکن اس سے جو پروڈکشن ہے اس کا، جو آپ دیکھیں کہ جیسے لوگ نکلے وہاں سے، جو اسٹوڈنٹس نکلے وہاں سے، انہوں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے۔ تو یہ ہمیشہ یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ قرآن مجید میں جو باتیں بتائی گئیں، صفات جو بتائی گئیں، وہ ہمارے سامنے ہوں اور اسی کے مطابق ہم عمل کریں انشاءاللہ۔ أما طريقي فهو قرآن وسيف وابتلاء، الله باركه وسار عليه قبل الأنبياء، ومواكب الشهداء روته بأنهار الدماء، فإذا به روض ذكي في إطار من ضياء. أما طريقي قرآن وسيف وابتلاء، الله باركه وسار عليه قبل الأنبياء، ومواكب الشهداء روته بأنهار الدماء، فإذا به روض ذكي في إطار من ضياء.